बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कुंभ राशि यानी बुर्ज दल एक्वेरियस से ताल्लुक रखने वाले ख़वातीन व हज़रात को बताने जा रहा हूँ कि स्काई कैनवस पे कवाकिब आपके लिए क्या नविश्ता तहरीर कर रहे हैं और कवाकिब की आमदो रफ्त आपके लिए क्या डिज़ाइन तरतीब दे रही है। अगर आपका ट्रॉपिकल यानी वेस्टर्न यूनानी इल्म नजूम में राइजिंग स्टार एक्वेरियस है तो ये वीडियो 100% आपके लिए ही है। लेकिन अगर आपको आपका वक्त पैदाइश मालूम नहीं है तो फिर आप अपनी इंग्लिश तारीख पैदाइश के हिसाब से इसे सुन सकते हैं। यानी अगर आपकी तारीख पैदाइश 21 जनवरी से लेके 19 फरवरी के दरमियान है तो आपका सन साइन यूनानी जायचा में डल है, एक्वेरियस है, तो वीडियो आप सुन सकते हैं। और अगर आपको सिरे से आपकी तारीख पैदाइश मालूम ही नहीं है तो फिर आप अपने नाम के पहले हर्फ से भी इसे सुन सकते हैं। अगर आपके नाम का पहला हर्फ सीन है, शीन है, स्वाद है या सा है, इसे आसान कर देता हूं, अगर आपका नाम एस से शुरू होता है तो ये वीडियो आपके लिए है। एक्वेरियस ये महीना आपके लिए सबसे अहम और यादगार महीना साबित होने वाला है। ये बहुत अच्छा महीना है। आपका बर्थ सीजन चल रहा है तो हैप्पी बर्थडे। एक तो एक्वा एज है और उस एक्वा एज में सन का एक्वेरियस सीजन भी चल रहा है और फरवरी की सबसे बड़ी खसूसियत यह है कि इसमें कोई प्लैनेट भी रेट्रोग्रेड नहीं कर रहा। 1 फरवरी से लेके 19 फरवरी तक आपके जायचा के पहले घर में फर्स्ट डेकन में एक्वेरियस सीजन है और 5 फरवरी से मरकरी भी इसे यहां पे आके ज्वाइन कर रहा है। तो आपकी जो कम्युनिकेशन है उसमें इजाफा हो रहा है, आपकी गुफ्तगू में, आपके बोल चाल में निखार आ रहा है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल बढ़ रही है, आपकी सेहत फरोग पा रही है। अगर आप बीमार थे, कमजोर थे, तो अब आप ताकत और तवानाई हासिल करेंगे। सोशल वर्किंग आपकी बेहतर होने वाली है। खल्के खुदा की खिदमत करना वैसे भी आपका खासा है, तो आप अपने काम में जुट जाएं, खल्के खुदा को खिदमत करके नफा पहुंचाएं, उनकी फलाह बहबूद के लिए काम करें, इंसानियत की फलाह के लिए काम करें। आपको बहुत फायदा होगा, आपकी वैल्यू में इजाफा होगा, आपका प्रोफाइल अच्छा होगा, आपको इज्जत, मर्तबा, मकाम और ऑनरशिप मिलेगी। हर साल जब भी आपका सीजन आता है एक्वेरियस सीजन, तो आपके लिए बड़ी बड़ी तब्दीलियां लाता है, आपकी जिंदगी में बड़े बड़े बदलाव आते हैं। और अब बदलाव लाने वाला प्लूटो भी आपके जायचा के फर्स्ट घर में पहले हाउस में आ रहा है 21 साल के बाद। तो वेलकम कीजिए प्लूटो को। 19 फरवरी के बाद पाइसिस सीजन आपके जायचा के दूसरे घर में स्टार्ट हो जाएगा, जबकि 23 तारीख को मरकरी भी यहां आ जाएगा। तो आपको तब 19 फरवरी के बाद फिर पूरा महीना मुहतात रहना है बोलचाल के मामले में। तहरीर करते हुए, साइन करते हुए, एग्रीमेंट करते हुए आपने सोच विचार करनी है और गुफ्तगू में मुहतात रहना है। लड़ाई झगड़ा, बहस मुबासा ये आपके लिए सूटेबल नहीं होगा। जबानी कलामी लेन देन नहीं करना, जो करना है तहरीर करके करना है, उसे ज़ाब्ता तहरीर में लाना है। अंधा एतमाद भी किसी पे नहीं करना। शम्स और अतारत के एक्वेरियस हाउस में चले जाने के बाद 14 फरवरी जो यौम मोहब्बत है, मार्स और प्लूटो यहां आ धमकेंगे आपके फर्स्ट डेकन में और इनका कंजैक्शन हो रहा है। तो मरी बुर्ज दल में आपके घर में आके हजीज याफ्ता कमजोर हो जाता है। वैसे मरी जो है वो वॉरियर है, जंगजू है, लेकिन जब वो आपके जायचा के पहले घर में आता है तो वीक हो जाता है। और प्लूटो इसके साथ कंजैक्ट कर रहा है। प्लूटो का मरी के साथ बड़ा फड्डा है। प्लूटो ने उचक लिया था मरी से स्कॉर्पियो को। स्कॉर्पियो का जो लॉर्ड है वो मार्स हुआ करता था, मगर प्लूटो ने उसे उससे छीन लिया। अब अगर मरी वॉरियर है तो प्लूटो निंजा है। अब ये दोनों आपके जायचे के पहले घर में बाहम एक दूसरे के साथ मेल मुलाकात कर रहे हैं, तो आपको इससे बहुत नफा होगा। आपको इसकी बड़ी जबरदस्त वाइब्स मिलेंगी, ताकत मिलेगी, तवानाई मिलेगी, गलबा मिलेगा, इस्तेकाम मिलेगा। आप इसे कंट्रोल करें। आपने इस ताकत में बिखर नहीं जाना, निखर जाना है। बिखरना नहीं है, निखरना है। उलझना नहीं है, सुलझना है। 21 फरवरी जो प्लैनेट ऑफ लव है वेनिस, वो मार्स के साथ किरान कर रहा है आपके जायचा के पहले घर में। जोरा और मरी का किरान आपके जायचा के फर्स्ट डेकन में हो रहा है। ये बहुत अच्छा है। जोरा अगर शहद है तो मरी रॉकेट लॉन्चर है और ऊपर से जंग आलूद है। चूंकि आपने उसे कमजोर किया हुआ है तो ये महीना आपको मोहब्बत में कामयाबी दिलाएगा, मियां बीवी के दरमियान तलखियों का खातिमा करेगा,
ازواجی سکھ ملے گا. طلاق کی نوبت پہنچی ہوئی ہے تو وہ رک جائے گی. صلح صفائی کے قوی امکانات پیدا ہو رہے ہیں. محبوب کو تابع کرنے کا وقت ہے. محبوب کے سامنے اپنا اظہار محبت کرنے کا وقت ہے اور دل کی بات کہہ دینے کا وقت ہے. آپ کو معاملات محبت میں مدد ملے گی, شادی بیاہ میں مدد ملے گی اور تعلقات میں بڑے اچھے اچھے موڑ آئیں گے. 12 فروری کا جو نیا چاند برج حمل میں ہو رہا ہے یہ آپ کے زائچے کے تیسرے گھر میں ہو رہا ہے. آپ کے تعلقات فروغ پائیں گے. 12 فروری کے بعد آئندہ 10 مارچ تک آپ کی مصروفیات میں بے پناہ اضافہ ہوگا. آپ کو چھوٹے چھوٹے سفر کرنے پڑیں گے, بہت سے شارٹ ٹرپس آپ کو کرنے پڑیں گے. آپ کو سواری چاہیے تھی, آپ کو سواری ملنے کے امکانات پیدا ہو رہے ہیں. عمدہ لگژری آپ کو موبائل چاہیے تھا اور روابط اور ترسیل اور آمد و رفت کے ذرائع چاہیے تھے. آمد و رفت کی رکاوٹیں وہ دور ہو جائیں گی, وہ ذرائع آپ حاصل کر لیں گے. 13 فروری مارس ایگزالٹ کرے گا آپ کے زائچہ کے 12ویں گھر میں, تو یہ آپ کے دشمنوں پہ بھاری پڑے گا. آپ کے رنج اور غم کا خاتمہ ہو جائے گا. بندشوں اور رکاوٹوں سے آپ ٹکرانے کا حوصلہ پائیں گے اور آپ پہلے سے زیادہ بہادر ہو جائیں گے. اس مہینے آپ کے لیے جو بیسٹ ریمیڈی ہے وہ یہ ہے کہ سیاہ چادر آپ اپنے تن پہ اوڑھیں, اپنے بدن پہ اوڑھیں. سیاہ چادر, سیاہ لوئی وغیرہ. ویسے بھی موسم سرما ہے تو آپ سیاہ چادر استعمال کریں. دیکھیں, ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہمارے آقا سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیاہ چادر زیب تن فرمایا کرتے تھے, اسی لیے انہیں کالی کملی والے آقا کہا جاتا ہے. اور قرآن میں ہے یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر, اے سیاہ چادر اوڑھنے والے میرے محبوب, اے سفید چادر اوڑھنے والے میرے محبوب. تو چادر اوڑھنا سنت مصطفیٰ ہے اور سیاہ چادر اوڑھنا بھی آقا کریم کی پسندیدہ سنت ہے. تو یہ اس مہینے آپ کی بیسٹ ریمیڈی ہے. سیاہ چادر پہنے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اور دوسرا یہ کہ چونکہ مارس آپ کے بہت قریب ہے, آپ کے فرسٹ ڈیکن میں آ رہا ہے اور آپ کے زائچہ کے 12ویں گھر میں ایگزالٹ بھی کر رہا ہے اور پلوٹو بھی آ رہا ہے, اور پھر آپ کا قدیم علم نجوم میں جو رولر پلانٹ ہے وہ زحل ہے. تو اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ, اور پھر اوپر سے 2024 چل رہا ہے جس کا نمبر 8 بن رہا ہے, تو آپ نے ایک صدقہ کرنا ہے. مری کا ہے لوہا آئرن اور زحل کا ہے سیاہ رنگ. تو یہ چیز بنتی ہے سیاہ رنگ کا توا, گول توا جس پہ ہم روٹی پکاتے ہیں. ٹھیک ہے. اب مزے کی بات یہ ہے کہ عربی میں توے کو توا ہی کہتے ہیں. عربی زبان میں توے کو توا ہی کہا جاتا ہے جس پہ روٹی پکائی جاتی ہے. تو آپ یہ توا کسی غریب فقیر کو دے دیں, جہاں کسی دسترخوان پہ لنگر شریف پکتا ہے وہاں دے دیں, یا کسی ادارہ میں جہاں بچے زیر تعلیم ہے وہاں پڑھتے ہیں اور وہاں ان کا لنگر پکتا ہے, تو آپ کسی مدرسہ وغیرہ میں وہاں کے باورچی خانہ میں توا عطیہ کر دیں. توا عطیہ کرنے سے 2024 کے 8 نمبر کی سختی سے بھی بچ جائیں گے, زحل کی سختی سے بھی بچ جائیں گے, اور مری جو ایگزالٹ کر رہا ہے اگر وہ آپ کے پیدائشی زائچہ میں ناقص ثمرہ دیتا ہے تو اس سے بھی آپ بچ جائیں گے. مری کا ایگزالٹ ہو رہا ہے آپ کے زائچے کے 12ویں گھر میں, اور آپ کے زائچے کے 12ویں گھر سے یہ پہلے گھر میں آ رہا ہے, اور فرسٹ ڈیکن کو پلوٹو کھول رہا ہے. تو ان کی سعادتیں حاصل کرنے کے لیے آپ کو قرآن سے مدد لینا ہے. میں فضول قسم کے عملیات اور وظائف نہیں بتاتا, بے سند بے سروپا گفتگو بھی نہیں کرتا. میں آپ کے لیے آیات قرآنیہ استنباط کر کے لاتا ہوں قرآن سے, اور آپ کو ان میں غور و فکر کرنے کی دعوت دیتا ہوں. اور میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اسے کاؤنٹنگ کے ساتھ پڑھیں اور اندھا دھند تسبیح پڑھیں, میں یہ نہیں کہتا. میں یہ کہتا ہوں کہ اس کا معنی, اس کا مفہوم اس کو سمجھیں اور اس کے اندر سے دعا نکالیں, اور اس دعا کو آپ پڑھیں تو پھر دیکھیں اس کی تاثیر کیا ہوتی ہے. تو آپ کے زائچہ کے مطابق فروری 2024 میں جو دعا آپ کے لیے ہے وہ سورہ فاطر کی آیت نمبر 2 ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعدہ وهو العزیز الحکیم. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ ارشاد فرماتا ہے, جو اللہ انسانوں کے لیے کھول دے اپنی رحمت سے اسے کوئی بند نہیں کر سکتا, اور جسے اللہ بند کر دے پھر اسے کوئی کھول نہیں سکتا, اور اللہ غالب حکمت والا ہے. تو آپ اس سے یہ دعا نکالیے کہ پروردگار ہمارے لیے کشائش کے دروازے کھول, اپنی رحمت کے دروازے کھول, اپنی برکات ہم پہ نازل فرما. اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ رحمت کے دروازے کھول دے. رحمت کا دروازہ تب کھلے گا جب آپ مسجد میں جائیں گے. جب آپ مسجد میں جاتے ہیں تو آپ یہی دعا کرتے ہیں نا, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ
رحمت کے دروازے مجھ پہ کھول دے، اپنی کرامات مجھ پہ نازل فرما، اپنے انعامات سے مجھے نواز، اور مجھے ان لوگوں میں نہ کر دینا جن پہ تو نے اپنی رحمت کے دروازے بند کر دیے۔ اور پروردگار رزق، زندگی، موت، صحت، بیماری سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے، اولاد، نفع نقصان سب تیرے ہاتھ میں، خیر و شر تیرے قبضہ قدرت میں ہے۔ پروردگار مجھے وہ دے جو میرے لیے بہتر ہے، اور وہ دروازے جو میرے لیے برے ہیں وہ میرے لیے بند کر دے، کہ تو جو کھول دے اسے کوئی بند نہیں کر سکتا، اور جو تو بند کر دے اسے کوئی کھول نہیں سکتا۔ تو پروردگار اگر میری کوئی بندش ہے، کوئی جمود ہے، کوئی بلاکج ہے، اس کو ختم کر دے، دفع دور کر دے، میری بندشوں کو کھول دے، میری عقدہ کشائی فرما، میری حاجت روائی فرما۔ المستغاث الی حضرت اللہ تعالی هو العزیز الحکیم۔ پروردگار تو غالب حکمت والا ہے، میری مدد کر یا عزیز و یا حکیم۔ اب بات کو سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ یہ پڑھیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت کچھ سمجھنے کا موقع ملا۔ مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔